السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ میرے ایک متعلق جتنے مسائل ہیں، بعض دوستوں کو تو عام پرابلم ہوتی ہیں، لیکن بعض بیچارے بہت زیادہ ان کو مسئلہ بن جاتا ہے، اور معدے کا السر یعنی کینسر ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں بہت اچھی دوائی ہے، وہ آپ دوائی استعمال کریں اور مرچ مسالے سے پرہیز کریں، تو انشاءاللہ آپ کے معدے کا جو مسئلہ ہے، امید ہے اللہ کی ذات سے کہ اللہ پاک اس کو حل فرمائیں گے۔ دوائی کا نام ہے کونڈورینگو، اور یہ کیو طاقت آپ نے لینی ہے، کیو 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ، آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے، اور اس دوران کولڈ ڈرنک وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، دوائی کا اثر کو ختم کرتے ہیں۔ دوستو، ہمارا صرف آپ سے ایک ہی مطالبہ ہے، گزارش ہے کیا آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اس کا فائدہ یہ ہو کہ بر وقت ویڈیو آپ کو جو بھی اپلوڈ ہوگی مل سکے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔